Bismillahirrahmanirrahim. Thank you, Chairman sir. Chairman sir, वैसे on a lighter note, कल से एक नोटिफिकेशन हुआ है जी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर का, तब से मेरा भी दिल कर रहा है कि आपसे रिक्वेस्ट करूं कि सर मुझे भी वाइस चेयरमैन सेनेट लगा दे सर, एक नोटिफिकेशन है निकालना है जिसमें जो दिल करे लगा दे सर, जहां डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बन सकता है वहाँ वाइस चेयरमैन सेनेट भी लगा से हैं तो लगा दीजिए सर। आप कुछ चेयरमैन समझे। अच्छा सर, जिस वक्त हम बात कर रहे थे उस वक्त एक बड़ा ही अनवनाक वाक़या हुआ इस वक्त लाहौर में माल रोड पे। कुछ किसान इकट्ठे हुए अपनी ट्रालियां और अपनी गंदम लेके, और अल्हम्दुलिल्लाह जो तो पीटीआई जो जुल्म पंजाब पुलिस करती थी, आज उससे ज़्यादा जुल्म उन्होंने किसानों पे किया। मारा गया, पीटा गया, वहाँ पे शेलिंग की गई। और किया क्या कि किसान प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हैं सर? किसान प्रोटेस्ट ना करे तो क्या करे वैसे? जिसकी 2500 रुपये मन गंदम ना बिके सर, आखिर वो कर ही क्या सकता है? और मज़े की बात सर, आज कुछ ऐसे फैक्ट्स लेके आया हूँ कि शायद आप भी परेशान हो जाएंगे। आपको याद हो सर, मैंने पिछली स्पीच में कहा था कि पाकिस्तान में 46 लाख टन के करीब गंदम पड़ी थी जिस वक्त निगरान गवर्नमेंट ने यह फैसला किया कि हम यूक्रेन से गंदम मंगवा लेते हैं। 46 लाख टन। यह बात है सर 22 अक्टूबर 2023 को, जब निगरान केयर टेकर गवर्नमेंट ने इसकी फैसला किया कि हम यूक्रेन से गंदम मंगवा लेते हैं। उस दिन से लेके अब तक सर 34 लाख टन यूक्रेन से गंदम मंगाई जा चुकी है, जिसकी लैंडेड कॉस्ट मैंने उस वक्त बताया था 3100 रुपया मन है सर। लैंडेड कॉस्ट 3100 रुपया मन। वो गंदम पंजाब में सर 4500 रुपया मन बेची गई। 1400 रुपया पर मन प्रॉफिट अगर लगाया जाए सर, 400 रुपये ट्रांसपोर्टेशन, मिडलमैन, सारे कमीशन निकाल दिए जाए, 1000 रुपया मन उस 31 लाख टन के पीछे नफा बनाया, जो कि 85 अरब रुपया बनता है सर। किसी ने इस सिस्टम में बैठ के 85 अरब रुपया नफा कमाया। हैरानी की बात सुनिए सर, 22 अक्टूबर को केयर टेकर गवर्नमेंट ऐलान करती है कि यूक्रेन से गंदम मंगवा ले, और 1 नवंबर को पहला जो शिप है वो यूक्रेन से पाकिस्तान आ जाता है 8 दिन के अंदर। नॉर्मली सर अगर आप ये जहाज यूक्रेन से मंगवाएं तो 22 से 24 दिन लगते हैं। आज गवर्नमेंट ने ऐलान किया कि जब ने इजाज़त दे दी है आप यूक्रेन से गंदम मंगवाएं, फिर वो एलसी खुलेगी, बैंक जाएगा, 100 मसले। 22 दिन सर एक जहाज को लगते हैं यूक्रेन से कराची आने में। पहला जहाज 8 दिन के अंदर आ गया सर। कोई ना कोई तो नफा बना रहा था, जिसको पता था कि इजाजत निगरान गवर्नमेंट देने वाली है, उसने ऑर्डर ऑलरेडी प्लेस कर दिया था एडवांस में, और 8 दिन में पहला जहाज आ गया। इस वक्त कराची में 3 जहाज ऑलरेडी इस वक्त भी खड़े हुए हैं, यानी कि कोई पूछने वाला नहीं था कि पंजाब की किसान की गंदम 46 लाख टन रुल रही है इस वक्त गोदामों में, और 34 लाख टन को यूक्रेन से पहले मंगवा चुका था। ये 85 अरब का नफा किसी न किसी ने तो बनाया है। उससे बढ़कर देखें, $1 अरब की टोटल ये एक्सचेकर को जो इंपोर्ट हुई है, उसमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने $1 अरब का अपना लॉस बुक किया, यानी कि हमारे रिजर्व में से $1 अरब यहां से चले गए। ये भी किसी को ख्याल नहीं आया। आज जो किसान लाहौर गया बैठा था वो कह रहा था कि मेरा खर्चा 1,40,000 रुपया पर एकड़ के पीछे आया। अगर गवर्नमेंट मुझे 2500 रुपये में भी, इस वक्त उसकी 2500 में गंदम है, तो मैं 50,000 रुपये एकड़ का लॉस कर रहा हूं। इस वक्त पंजाब के किसान को 100 अरब का लॉस हुआ। और जनाब चेयरमैन ये याद रखिएगा, ये लॉस जो आ जाए अगले 3 साल इसके आफ्टर शॉक्स आएंगे। अगले साल गंदम किसान काश्त नहीं करेगा, फिर यही गवर्नमेंट फिर पैसे मंगवा के बाहर से फिर गंदम इंपोर्ट करेगी, उस पर फिर पैसा बनाया जाएगा। ये एक ऐसा विशेष सर्कल स्टार्ट कर दिया है जो कि नेवर एंडिंग हो चुका है। और एक चीज और बता दूं सर, जिन लोगों ने इंपोर्ट किया, मैंने उनको फोन करके पूछा कि आप लोगों ने इंपोर्ट क्यों किया, तो फेडरल गवर्नमेंट वाले कहते हैं कि हमें पंजाब ने कहा था, और पंजाब वाले कहते हैं हमें फेडरल गवर्नमेंट ने कहा था। सर चोर इन दोनों घरों में बैठा है, जिसने पैसा बनाया, जिसने नफा कमाया, और आज उनकी वजह से यहां पे किसान रो रहा है। मेरी आपसे बड़ी मौदबाना गुजारिश है सर, मैं मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोडक्शन के इस वक्त स्टैटिस्टिक्स लेके आया हूं। जिस दिन 22 अक्टूबर को 2023 को फेडरल कैबिनेट को ये प्रपोजल दिया गया था, उस वक्त ये लिखा पड़ा था कि पाकिस्तान में 46 लाख के ज़खायर, उस वक्त 60 लाख टन के ज़खायर पड़े थे। वो कौन से लोग हैं जिन्होंने अलाउ किया? नंबर 1। नंबर 2, इन्होंने सरकारी गंदम का रेट 4600 रुपया मन रख दिया कि हम सरकारी गंदम 4600 रुपये मन से कम पे इशू नहीं करेंगे। सो फ्लोर मिल वाले को कहा कि तुम्हें 4600 में पाकिस्तानी गंदम मिल रही है, तुम यूक्रेन की गंदम 4300 रुपये में ले लो। जानबूझ के ऐसा इंसेंटिव क्रिएट किया कि इस वक्त फ्लोर मिलों ने वो गंदम जो पंजाब की थी वो नहीं उठाई और यूक्रेन की खा गए। आज इसका हल ये है कि इस वक्त फील्ड्स में गंदम की गंदम रुल रही है सर, और यकीन जाने डेली बारिशों की वजह से
سے اس کا کوئی پرسان حال نہیں. لیکن مجال ہے کہ اس سائٹ پہ بیٹھے جو دوست ہیں وہ اتنے بے حس ہیں, کیونکہ کسان کی مرنے کی آواز اسلام آباد میں کب پہنچے گی سر؟ وہ لاہور, وہ ملتان, وہ سندھ مرد کھر کے کھپ ہو جائے گا. یہاں پہ تو سب الحمدللہ اچھا کی رپورٹ چلی ہے. مہربانی چیئرمین صاحب, اگر ہو سکے تو سیکٹری فوڈ اور منسٹر فوڈ کو بلائیں اور انہیں کہیں نگران گورنمنٹ نے یہ جو پرپوزل دیا تھا یہ کس کے کہنے پہ, کس انٹینشن پہ, اور جن جن لوگوں نے یہ امپورٹ کیا ہے, جن کے شپس آئے تھے, خاص طور پہ جن کا شپ 8 دن کے اندر آ گیا تھا, ان کو بلا کے پوچھا جائے کہ تمہیں کیسے پتا تھا کہ یہ گورنمنٹ آف پاکستان الاؤ کرنے والی ہے یوکرینی گندم جو تم نے 1 مہینے پہلے اس کا آرڈر پلیس کر دیا تھا. اس کی انکوائری کر رہے ہیں, ورنہ میرا اور آپ دونوں کا دامن جو ہے نا وہ اس سے ہمیشہ کے لیے الاؤ رہے گا. دوسری چیز ہے, بابر ستار صاحب کے حوالے سے ہر بندہ ڈسکس کر رہا ہے سر, ان کے خلاف جو کیمپین ہے ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. یعنی کہ ایک شخص اگر یہ پوچھے کہ آڈیو لیکس کون کر رہا ہے, یہ جو لوگ کی واٹس ایپ کی کالز ہیں وہ کون اس وقت بیٹھ کے ریکارڈ کر رہا ہے, اس پہ اداروں نے ان کو ریکویسٹ کی کہ آپ ریکیوز کر کے سائٹ پہ ہو جائے. آج تک کسی ادارے نے کسی جج کو کہا ہوگا کہ تم ریکیوز کر دو؟ چیئرمین صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ ہمیں جو لگ رہا ہے, اس دن شبلی فراز صاحب نے ایشو ریز کیا تھا کہ آخر اتنی جلدی کیا ہے کے پی کے گورنمنٹ کے پی کے سینیٹرز کے آئے بغیر آپ کو اجلاس بلانے کی جلدی کیا تھی؟ اب ہمیں سمجھ لگ رہی ہے اس ایوان میں کچھ نہ کچھ تو ایسا ہونے والا ہے جس کا صرف آپ کو بھی شاید پتہ نہ ہو, لیکن میں آپ کو بتا دوں ہم اس کا حصہ نہیں بنیں گے. اور میں آپ کو ایڈوانس اطلاع دے رہا ہوں, وہ ہوگا کیا, ہم شاید ربر سٹیمپ بننے والے ہیں ٹرم کو ڈیفائن کرنے کے لیے کسی عدلیہ کے لیے. یہ کم از کم ایوان اس کا حصہ نہیں بنے گا. یاد رکھیے گا چیئرمین صاحب, اگر ہم نے ٹرمز ججز کی ڈیفائن کرنی شروع کر دی تو پھر کل کو ایکسٹینشنز بھی ہوں گی. وہ ایکسٹینشن جو ہمارے بھی گلے پڑی ہیں, اور آج میں مانتا ہوں کہ ایکسٹینشن کچھ ہمارے گلے پڑی ہیں, اگر جوڈیشری کی ٹرمز ڈیفائن کرنے کے حوالے سے 2/3 میجورٹی چکی ہے, جس کی لینڈڈ کاسٹ میں نے اس وقت بھی بتایا تھا 3100 روپیہ من ہے سر. لینڈڈ کاسٹ 3100 روپیہ من. وہ گندم پنجاب میں سر 4500 روپیہ من بیچی گئی. 1400 روپیہ پر من پروفٹ اگر لگایا جائے سر, 400 روپے ٹرانسپورٹیشن, مڈل مین, سارے کمیشن نکال دیے جائیں, 1000 روپیہ من اس 31 لاکھ ٹن کے پیچھے نفع بنایا, جو کہ 85 ارب روپیہ بنتا ہے. سر کسی نے اس سسٹم میں بیٹھ کے 85 ارب روپیہ نفع کمایا. حیرانی کی بات سنیے سر, 22 اکتوبر کو کیئر ٹیکر گورنمنٹ اعلان کرتی ہے کہ یوکرین سے گندم منگوا لے, اور 1 نومبر کو پہلا جو شپ ہے وہ یوکرین سے پاکستان آ جاتا ہے 8 دن کے اندر. نارملی سر اگر آپ یہ جہاز یوکرین سے منگوائیں تو 22 سے 24 دن لگتے ہیں. آج گورنمنٹ نے اعلان کیا کہ جب نے اجازت دے دی ہے آپ یوکرین سے گندم منگوائیں, پھر وہ ایل سی کھلے گی, بینک جائے گا, 100 مسئلے, 22 دن سر ایک جہاز کو لگتے ہیں یوکرین سے کراچی آنے میں. پہلا جہاز 8 دن کے اندر آ گیا. سر کوئی نہ کوئی تو نفع بنا رہا تھا, جس کو پتا تھا کہ اجازت نگران گورنمنٹ دینے والی ہے, اس نے آرڈر آلریڈی پلیس کر دیا تھا ایڈوانس میں, اور 8 دن میں پہلا جہاز آ گیا. اس وقت کراچی میں 3 جہاز آلریڈی اس وقت بھی کھڑے ہوئے ہیں. یعنی کہ کوئی پوچھنے والا نہیں تھا کہ پنجاب کی کسان کی گندم 46 لاکھ ٹن رول رہی ہے سب گوداموں میں, اور 34 لاکھ ٹن کو یوکرین سے پہلے منگوا چکا تھا. یہ 85 ارب کا نفع کسی نہ کسی نے تو بنایا ہے. اس سے بڑھ کر دیکھیں, $1 ارب کی ٹوٹل یہ ایکسچیکر کو جو امپورٹ ہوئی ہے, اس میں گورنمنٹ آف پاکستان نے $1 ارب کا اپنا لاس بک کیا. یعنی کہ ہمارے ریزروز میں سے $1 ارب یہاں سے چلے گئے. یہ بھی کسی کو خیال نہیں آیا. آج جو کسان لاہور گیا بیٹھا تھا وہ کہہ رہا تھا کہ میرا خرچہ 1,40,000 روپیہ پر ایکڑ کے پیچھے آیا. اگر گورنمنٹ مجھے 2500 روپے بھی, اس وقت اس کی 2500 میں گندم ہے, تو میں 50,000 روپے ایکڑ کا لاس کر رہا ہوں. اس وقت پنجاب کے کسان کو 100 ارب کا لاس ہوا. اور جناب چیئرمین یہ یاد رکھیے گا, یہ لاس جو آج آئے اگلے 3 سال اس کے آفٹر شاکس آئیں گے. اگلے سال گندم کسان کاشت نہیں کرے گا, پھر یہ گورنمنٹ پھر پیسے منگوا کے باہر سے پھر گندم امپورٹ کرے گی, اس پہ پھر پیسہ بنایا جائے گا. یہ ایک ایسا وشیس سرکل سٹارٹ کر دیا ہے جو کہ نیور اینڈنگ ہو چکا ہے. اور ایک چیز اور بتا دوں سر, جن لوگوں نے امپورٹ کیا, میں نے ان کو فون کر کے پوچھا کہ آپ لوگوں نے امپورٹ کیوں کیا, تو فیڈرل گورنمنٹ والے کہتے ہیں کہ ہمیں پنجاب نے کہا تھا, اور پنجاب والے کہتے ہیں ہمیں فیڈرل گورنمنٹ نے کہا تھا. سر چور ان دونوں گھروں میں بیٹھا ہے, جس نے پیسہ بنایا, جس نے نفع کمایا, اور آج ان کی وجہ سے یہاں پہ کسان رو رہا ہے. میری آپ سے بڑی مؤدبانہ گزارش ہے سر, میری تمام اسمبلیوں میں لی گئی ہے, اور سینٹ بھی اس کا پارٹ بن رہا ہے, کم از کم ہم یہاں پہ اس کو یہاں پہ سپورٹ نہیں کریں گے. اور اگر یہ پروسیس اس لیے بنایا جا رہا ہے کہ یہاں پہ پی ٹی آئی کے سینیٹرز نہ آئیں اور ان کے آنے, سر ہماری نمبر گیمز مکمل ہے. میں اس فورم کے توسط سے آپ کہہ رہا ہوں, ہمارے 36 سے زیادہ نمبرز ہیں, ان لوگوں کے پاس 2/3 میجورٹی نہیں ہے. تو آپ سوچ لیجئے گا کہ اگر آپ نے ججز کی ٹرمز کی ڈیفائن کرنے کے حوالے سے ربر سٹیمپ بننا ہے, کم از کم تحریک انصاف کے پاس 2/3 میجورٹی آپ کو پورا کرنے کے حوالے سے پورے نمبر کے موجود ہے. تھینک یو سو مچ سر.